السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم قاری جنید چرتھاؤلی کی تلاوت کلام پاک پیش کر رہے ہیں۔ بہت سی تلاوتوں کے اپلوڈ ہونے میں تاخیر ہو جاتی ہے، دیر ہو جاتی ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بہت ساری تلاوتیں آئی ہوئی ہیں، ان کو یکے بعد دیگرے سلسلہ وار نمبر وار ڈالا جا رہا ہے۔